हमारा लेसन है आयत नंबर हम करेंगे 27 से ना, आयत नंबर 27 ऑनवर्ड से हम तिलावत सुन लेते हैं. आयत नंबर 27, ठीक है, निकाल ली सबने आयत 27 इंशाल्लाह. اشرح لي صدري زوزوسي ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. چلے اب ہم شروع کرتے ہیں آیت نمبر 27 سے. پہلے لفظی ترجمہ, ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن. الذين, وہ لوگ, الذي کی جمع ہے نا, الذي ایک ہوتا ہے, الذینہ وہ لوگ, ینقدونا جو توڑتے ہیں, احدا عہد اللہ ہی اللہ کا, من سے بعدی بعد, میثاقہی پکا کرنے کے, اس کے میثاق کہتے ہیں پکا کرنے, ٹھیک ہے, ہی اس کے, ٹھیک ہے, مضبوطی اس کی کے, یعنی وہ لوگ جو اللہ کا عہد توڑتے ہیں اس کو پکا کرنے کے بعد, ٹھیک ہے. اب ہم دیکھیں گے وہ تفصیل میں کہ وہ کیا عہد ہے. وہ اور یقتونا وہ کاٹتے ہیں, اب واو ہے نا اس میں, واو وہ بھی بتا رہا ہے کہ پلورل ہے نا, اور یقتونا یا سے جو شروع ہوتے ہیں الف تا نون یا سے, وہ فعل مدارے ہوتے ہیں نا, وہ کاٹتے ہیں, ماں اسے جو, امرا حکم دیا, اللہ نے, بھی ساتھ اس کی, بی کا مطلب ساتھ, ہی کا مطلب اس کی, ان یہ کہ, یو سلا وہ جوڑا جائے ملایا جائے, و اور یفسدونا وہ فساد کرتے ہیں, فی الارضی زمین میں, فی کا مطلب میں, الارضی زمین, اولائکا یہی لوگ, ہم وہ, الخاسرون جو خسارہ پانے والے ہیں, جو نقصان اٹھانے والے ہیں. اب اس کا رننگ ٹرانسلیشن ہے کہ پیچھے تھا نا کہ اللہ تعالیٰ ہدایت بوسوں کو مچھر کی مثال سے گمراہ کرتا ہے, بوسوں کو ہدایت دیتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ وما یدلو جی بہی الا الفاسقون, اور جو گمراہ وہ کس کو کرتا ہے, فاسقوں کو.
फासिक वो होते हैं जो अल्लाह का हुक्म नहीं मानना चाहते, बैंड नहीं होते, अकड़ में रहते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल सही, और झुकना नहीं चाहते और अल्लाह की हदों का ख्याल नहीं करते, अल्लाह ने जो कहा उससे बाहर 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 निकल जाते हैं हदों से। तो अब वो फासिक कौन है, अब बताया जा रहा है कि वो फासिक कौन है। वो फासिक ये हैं, वो होते हैं जो अल्लाह का वादा तोड़ते हैं, अल्लाह से किए वादे को तोड़ते हैं, वो वादा जो उन्होंने अल्लाह के साथ पक्का किया था, मजबूती से किया था, पक्का पक्का वादा किया था, और वो काटते हैं उस हुक्म को जो अल्लाह ने उनको दिया। अल्लाह ने बहुत सारे हुक्म दिए ना, तो उसमें से एक हुक्म अल्लाह बता रहे हैं कि वो के उनको उनको हुक्म दिया गया कि वो जोड़ें मिलाएं किसको, यूं सलाह कहते हैं रिश्तेदारी को, रिश्तेदारी को, क़राबतदारी को वो जोड़ें। तो वो क्या करते हैं, अल्लाह से क्या वादा भी तोड़ते हैं, और जो है अल्लाह ने जो उनको हुक्म दिया है कि रिश्तेदारी को जोड़ोगे उसको भी काटते हैं, और वो इस तरह ज़मीन में फसाद करते हैं। जब रिश्तेदारी कटेगी तो क्या होगा, फसाद होगा ना, एक दूसरे से बातचीत नहीं होगी, गीबतें होंगी, नफरतें फैलेंगी, बुराइयाँ होंगी। तो फिर यही लोग वौलाए का हमुल खासिरून, यही वो लोग हैं जो नुकसान उठाने वाले हैं, खसारा उठाने वाले हैं। अल्लाह से जो पक्का वादा किया उसकी भी वो नहीं की, उसको भी तोड़ दिया। अल्लाह ने कहा लोगों से भी अच्छे सलूक करो, कराबतदारी रिश्तेदारी जोड़ो, उसको भी उन्होंने पशे पुस डाल दिया। तो इस तरह ये ज़मीन में फसाद करते हैं और यही नुकसान उठाएंगे। अब हम देखते हैं कि अल्लदीना यनखुदूना आहदा, है ना, ये देखें आयत, अल्लदीना वो लोग, यनखुदूना जो तोड़ते हैं, ठीक है, तोड़ते हैं आहदा अहद को, अल्लाह के अहद को। अब हम देखते हैं अहद क्या होता है, अहद क्या होता है, अहद अहद होता है, ठीक है, वादा जिसकी हिफाजत करनी चाहिए, ठीक है, ऐसा इकरार या ऐसा वादा जिसकी हमें हिफाजत करनी जाती की जाए और उसका पूरा ख्याल रखना चाहिए। वादा खिलाफी करेंगे तो मुनाफिक हो जाएंगे, मुनाफिक की चार निशानियों में से एक निशानी है ना कि बात करता है झूठ करता है, वादा करता है खिलाफ वर्जी करता है, अमानत में खयानत कर लेता है, जब गुस्से में आता है तो बुरी लैंग्वेज गाली गलौज पे उतर आता है। तो वादे का पास रखना चाहिए। तो ये अहद जो होता है वो वसीयत है और दोस्ती के लिए भी आता है, खून के रिश्तों से दोस्ती हो, ठीक है, जो हमारे दोस्त होते हैं उनसे दोस्ती हो, पड़ोसियों से दोस्ती हो। तो हम जो है ना, अल्लाह ने हमें बांध दिया है किससे, घर वालों से, दोस्तों से, पड़ोसियों से, हम एक रिश्ते में सबके साथ बंधे हुए, हाँ हो दोस्ती का, हम एक रिश्ते में सबसे बंधे हुए। अब जैसे बीबी खदीजा रदी अल्लाह अन्हो, आप ससंग की को बहुत मोहब्बत थी, उनके इंतकाल हो पहली बीवी थी, उनकी ज़िंदगी में शादी भी नहीं की, उन्होंने औलाद भी दी बहुत सारे, बच्चे भी सारे उनसे ही हुए ना, सिवाय एक जो है, एक आपकी जो मारिया खितबिया थी उनसे एक बेटा हुआ था, जो आपकी गुलाम लौंडी थी उनसे एक बेटा, बाकी सारी औलाद उनसे ही थी। तो जब बीबी खदीजा रदी अल्लाह अन्हो का इंतकाल हो गया तो आप उनकी सहेलियों को गोश्त वगैरह भेजते थे, भेजा करते थे हदीये तोहफे, जब भी गोश्त कटता था बकरी वगैरह तो उनको भेजते थे, तो दोस्ती का ख्याल रखते थे ना वो, अपनी बीवी के मरने के बाद उनकी दोस्ती का ख्याल रखते थे, माशाल्लाह इतना बीवियों से भी प्यार करते थे। तो यही है ना कि अगर दो बीवियाँ हो और एक के साथ माइल रहता है, एक पे एक की तरफ झुका रहता है, तो दूसरी को छोड़ देता है, उसको लटकता छोड़ देता है जब दूसरी बीवी करता है, तो क्या होगा कि क़यामत के रोज़ उसका आधा जिस्म जो है ना फालिज में होगा, पैरालाइज होगा, आधा जिस्म, पूरा आधा पार्ट उसका ऐसे होगा। तो बीवियाँ जब करते हैं तो इंसाफ रखना चाहिए। तो वो दोस्ती की बात हो रही थी कि वो बीवी खदीजा के भी दोस्तों को, तो हमें भी क्या करना चाहिए, अपने वालदेन के खाला से, कहते हैं ना माँ के बाद खाला से प्यार करो, वैसे भी उनकी ज़िंदगी में भी करना चाहिए। तो जब उनका इंतकाल हो जाए, वालदा का वालिद का, तो उनके दोस्त हैं, भाई है, रिश्तेदार है, वो ज़िंदगी में तो ख्याल करते हैं अपने बाबा भाई बहनों से, जी बिल्कुल सही। माशाल्लाह बहुत अच्छा कर, यहाँ बैठ के क्या कर सकते हैं, हाँ बहुत अच्छा करती, रमजान की मुबारक, तो इतना मुबारक महीना है हमारा, ठीक है ना, तो बहुत अच्छा करती माशाल्लाह। देखिए ये एक पॉइंट मिला हमें कि हम ये भी कर सकते हैं, है ना, कि सबको हम फ़ोन कर दें, कर दें। अच्छा अब बाज़ दफ़ा क्या होता है, बड़े भाई बहन होते हैं मुल्क में तो वो कर लेते हैं वालदेन की गैर मौजूदगी में, लेकिन ये हमें भी करना चाहिए ना, करना चाहिए। तो किसी तरह हम जो है ना, हमको अल्लाह ने दोस्ती में बांधा हुआ है, रिश्तों में बांधा हुआ है, हम बंधे हुए हैं, ठीक है। और अब जैसे शौहर है हमारी जो है, उनसे तो कोई खून का रिश्ता नहीं है, लेकिन एक कानूनी रिश्ता बन जाता है शौहर से निकाह करने के बाद, शादी का जो हम अहद करते हैं तो वो क्या है, वो कानूनी हैसियत हो जाती है, वो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है ना, शौहर से क्या होता है कानूनी हैसियत बन जाती है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है।
تو اس کی بنیاد پر کیا ہوتا ہے بچوں کی وراثت اور حسب نسب چلتی ہے وہ بھی ایک رشتے بن جاتے ہیں نا اس میں بھی ہم بن جاتے ہیں نا اسی سے تو باپ کے نام سے وراثت ماں کے نام سے جو چھوڑ کے جاتی ہے والد چھوڑ کے جاتا ہے تو وراثت بنتی ہے حسب نسب کے بھائی تمہارا والد کون کس باپ پہلے فادرز نیم آتا ہے نا پھر اس کے بعد باپ فادر کا نام کے ساتھ دادا کا بھی نام ہوتا ہے جیسے ابو بکر ہے تو صدیق بھی لکھتے ہیں نا ایک شخص جو لکھے گا صدیق تو وہ صدیق وہ دادا ہو گئے اس طرح تو حسب نسب چلتا ہے تو عہد کے معنی ہے ذمہ ذمہ داری بھی ہو گئی نا باپ کی کیا ذمہ داری کما کے کھلائے ماں کی ذمہ داری گھر کھانا پکائے بچوں کو اسکول بھیجے سارے کام دیکھ بھال کرے تو ذمہ ہے امان ہے دوستی ہے اور وصیت بھی کیا ہو گیا عہد میں کیا کہتا ہے ذمہ امان دوستی اور وصیت ٹھیک ہے تو یہ سارا عہد ہو گیا اب یہ جو ہے نا الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ کہ وہ فاسق لوگ وہ ہیں جو اللہ کی حدوں کو توڑتے ہیں اللہ کا حکم نہیں ماننا چاہتے اللہ کے آگے نہیں جھکتے کسی حد کا خیال ہی نہیں رکھتے وہ فاسق ہیں نافرمان ہیں تو یہ فاسق لوگ جو ہے کیا کرتے ہیں وہ اللہ کا سے جو وعدہ کیا پکا مضبوط وعدہ لیا اس کو توڑتے ہیں ٹھیک ہے اب وہ کیا امر اللہ ہے وہ کیا وعدہ ہے کیا عہد اللہ ہے میثاقہ جو انہوں نے پکا باندھا ہوا ہے اللہ سے پکا عہد کیا ہوا اس کو توڑتے ہیں اب ہم وہ وعدہ دیکھتے ہیں وہ کیا ہے اصل میں اس وعدے کا ذکر جو اللہ سے ہم لوگوں نے ساری لوگوں نے وعدہ کیا ہے وہ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 172 سورۃ الاعراف آیت 172 یہ ہوا تھا کہ اس کو کہتے ہیں عہد الست کیا کہتے ہیں عہد الست عہد تو آپ کے پارے میں ہی لکھا ہوا ہے نا ہاں عہد تو آپ کے پارے میں لکھا ہوا ہے نا عہد اس کو دیکھ لیں 172 سورۃ الاعراف اب ہم جانتے ہیں کہ وہ کیا اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ کون سا جی 172 ہاں آراف الف عین را الف فا آراف ٹھیک ہے الف عین و الف ٹھیک ہے تو عہد الستو تو اب یہ جو ہے سورۃ الاعراف میں پہلے تو میں آیت پڑھتی ہوں نا تو آپ لوگ گھر جا کے آیت بھی دیکھے گا کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں بتاتے ہیں سورۃ الاعراف عہد الست میں کہ وہ کیا عہد ہم نے اللہ تعالیٰ سے مضبوط میثاق کہتے ہیں پکا عہد مضبوط ہے جو آپ کا لفظی ترجمہ بھی آپ کا قرآن بھی بتا رہا ہے نا تو وہ کیا عہد تھا میں آیت پڑھتی ہوں وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ جی پکا والا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ اب دیکھیں یہ اس کا ترجمہ اے نبی لوگوں کو یاد دلاؤ آپ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ وہ وعدہ یاد دلاؤ لوگوں کو یاد دلاؤ وہ وقت جبکہ تمہارے رب نے بنی آدم کی پشتوں سے ان کی نسل کو نکالا تھا ہم تو پسلی سے پیدا ہوئے نا آدم علیہ السلام کی پسلی سے بیوی ہوا پیدا ہوئے پھر سارے لوگ بنے بیوی ہوا تھا پسلی سے اور ہمارے والد ہیں وہ آدم علیہ السلام وہ بیوی ہم ہماری ماں ہیں تو تمہارے رب نے بنی آدم کی پشتوں سے اس کی نسل کو نکالا تھا اور انہیں خود ان کے اوپر گواہ بناتے ہوئے پوچھا تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں الستو بربکم آیت میں بھی ہے عہد الست الف لام سین تے الستو بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں قالوا بلا تو سب لوگوں نے کہا کہ ضرور آپ ہی ہمارے رب بلا کا کیا مطلب ہوتا ہے جی ہاں یا کیوں نہیں کیا ہوتا ہے بلا جی ہاں یا کیوں نہیں وائی ناٹ دو جواب ہوتے ہیں نا ایک تو آپ کہتے ہیں کہ ایسا ہے تو آپ کہتی جی ہاں یا آپ کہتے ہیں وائی ناٹ کیوں نہیں ہے نا دو جواب شہید نہ ہم اس پر گواہی دیتے بلا جی ہاں ضرور آپ ہی ہمارے رب ہیں ہم اس پر گواہی شہید نہ شہید یعنی گواہی دینا ہے نا شہادت دینا ہم گواہی دیتے ہیں یہ ہم نے اس لیے کہا کہ کہیں تم قیامت کے روز یہ نہ کہہ دو کہ ہم اس بات سے بے خبر تھے اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی وعدہ اب دیکھیں وہ کیا ہے اس کی تفصیل دیکھتے ہیں یہ عہد الست کہلاتا ہے جو الستو بربکم سے ہے اس آیت میں ہے نا الستو بربکم ہے نا الستو بربکم اس آیت سے ہے کہ الستو بربکم سے بنی ہوئی ترکیب ہے یعنی الستو بربکم سے کیا بنا دیا عہد الست کیونکہ یہ آیت نمبر سورۃ البقرہ کی 27 میں بھی آتا ہے نا ابھی آپ نے پڑھا کہ انہوں نے اللہ سے مضبوط عہد میثاق باندھنے کے بعد توڑ دیا ٹھیک ہے تو یہ الست عہد الست کہلاتا ہے جو الستو بربکم جو آیت نمبر 172 آل اعراف میں ہے اس سے بنی ہوئی ترکیب ہے یہ عہد اب سنیں یہ عہد کیا تھا یہ عہد آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد یعنی آدم علیہ السلام کی پیدائش کے بعد ان کی پشت سے ہونے والی تمام اولاد سے لیا گیا
یعنی ان کی پشت سے ان کی پیٹھ سے ہونے والی جتنی اولاد آنے والی تھی یعنی قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے ان سے اللہ تعالیٰ نے کیا لیا ایک عہد لیا کیا لیا حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد آدم علیہ السلام کو پیدا کیا پھر جو ہے ان کو پیدا کرنے کے بعد ان کی پشت سے ہونے والی تمام اولاد سے وعدہ لیا ٹھیک ہے جتنی بھی عرفہ جتنے بھی لوگ تھے اس کی تفسیر ایک صحیح حدیث میں اس طرح آتی ہے کہ عرفہ والے دن عرفہ کا دن کون سا دن ہوتا ہے نو ذیلحج ہمارا جو ہے حج کا دن ہوتا ہے ٹھیک ہے نا اس کے بغیر اگر عرفات کے میدان میں آپ نہیں گئے تو حج ہی نہیں ہوگا باقی ارکان چھوٹ جائیں تو کہیں دم ہے کہیں وہ اس کا دم بھی نہیں عرفات کے میدان کا دم بھی نہیں ہے ٹھیک ہے تو عرفات کے عرفات والے دن نعمان جگہ کون سی جگہ پہ نعمان نون عین میم الف نون نعمان جگہ میں اللہ تعالیٰ نے اسلاب آدم سے عہد میثاق لیا ان کی سلب سے ان کی پیٹھ سے ان کی سلب سے اسلاب یعنی جمع ہو گئی نا ان کی پیٹھ سے جتنی ان کی پشت سے جتنی آدم علیہ السلام کی اولاد پیدا ہونے والی تھی آدم علیہ السلام سے لے کر اس دنیا میں جو آخری مسلمان آئے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے سب سے اللہ تعالیٰ نے عہد میثاق لیا میثاق پکا وعدہ ہے نا مضبوط وعدہ لیا کیا لیا پس آدم کی پشت سے ان کے ہونے والی تمام اولاد کو نکالا اور اس کو اپنے سامنے پھیلا دیا سب کو پھیلایا اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل تھا نا سب کو پھیلا دیا اور ان سے پوچھا الستو بی ربکم یہی 172 آیت والا لفظ الستو بی ربکم کیا ا کیا لستو نہیں ہوں لیسا ہے نا لیسا لستو نہیں ہوں میں تو یعنی میں ربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں تو بلا شہید ہاں تو انہوں نے کہا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں سب نے کہا بلا شہید نہ بلا شہید نہ کیوں نہیں کیوں نہیں ہم سب رب ہونے کی گواہی دیتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ مسند احمد میں یہ حدیث ہے اور بھی کتابوں میں ہے تو اب سمجھ میں آ گیا عہد الست کیا تھا عہد الست یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا تمام ارواح کو جمع کیا آدم علیہ السلام کو تخلیق کرنے کے بعد کریٹ کرنے کے بعد ان کی پشت سے ان کی سارے اسلاب کو جمع کیا اور عرفہ کے دن کون سا دن تھا عرفہ والا دن تھا نو ذیلحجہ کا دن تھا نعمان ایک جگہ کا نام ہے ان میں آدم علیہ السلام کی پشت سے ان کی جتنی ہونے والی اولاد ہے ان کو نکالا اور اس کو اپنے سامنے اللہ نے اپنے سامنے پھیلا دیا اور ان سے پوچھا الستو بی ربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں تو سب یک جب زبان ہو کر کہا بلا شہیدنا کیوں نہیں آپ ہمارے رب ہیں ہم نے اس پہ گواہی دی ہم سب رب ہونے کی گواہی دیتے ہیں ٹھیک ہے اب کیا ہوا اب اس کے بعد کیا ہوا ہماری تو فطرت میں ایک چیز ہے کیا ہے کہ کوئی رب ہے اس کو ماننا ہے پوجا مطلب اس کی سجدہ کرنا ہے اس کی عبادت کرنا ہے میں پانی پی لوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اب کیا ہوا ہم تو بھول گئے ہیں بھول گئے نا سارے لوگ اب اللہ تعالیٰ نے سارے نبی اور پیغمبر بھیجے ٹھیک ہے سارے نبی اور پیغمبر آئے اور پھر انہوں نے ہمیں کہا لا الہ الا اللہ ہر قوم میں نبی آئے ہمیں یاد دلا دیا ہم ایمان لے آئے نہیں کوئی معبود لا الہ الا اللہ سوائے اللہ تعالیٰ کے دیر از نو وردی آف ورشپ ایکسیپٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں اور پیغمبر ہیں ٹھیک ہے اب کیا ہے کہ امام شوکانی اس حدیث کی بابت لکھتے ہیں کہ یہ جو ہے اس کی سند میں کوئی تان نہیں امام شوکانی فرماتے ہیں کہ عالم زر کہلاتا ہے اور یہی اس کی تفسیر ہے اچھا اب کیا ہے بہرحال اللہ کی ربوبیت کی یہ گواہی ہر انسان کی فطرت میں ودیت ہے کیونکہ ہماری فطرت میں بائی ڈیفالٹ ہی ہے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے نا بہرحال اللہ کی ربوبیت کی یہ گواہی کہ ہم نے گواہی دی اور یہ اب ہماری فطرت میں ہے ہمارے نیچر میں ہے یہ بات کہ اللہ ہے کوئی ٹھیک ہے اللہ کوئی رب ہے ٹھیک ہے اسی مفہوم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بیان فرمایا ہے کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے نیچر پہ پیدا ہوتا ہے بس اس کے ماں باپ اس کو یہودی یا نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں جس طرح جانور کا بچہ صحیح سالم پیدا ہوتا ہے اس کا ناک کان کٹا نہیں ہوتا سب کچھ پورا ہوتا ہے نا سوائے اس کے کہ کوئی ڈیفارم کوئی پیدا ہو جائے لیکن اگر زیادہ تر تو یہ ہوتا ہے کہ سب کچھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اپنے بندوں کو حنیف اللہ کی طرف یکسوئی سے متوجہ ہونے والا پیدا کیا ہے یعنی ہمیں یکسو رہنا اللہ کی طرف بس جیسے آپ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہمیشہ آتا ہے حنیفہ آپ نے دیکھا ابراہیم علیہ السلام کے حنیفہ کہ وہ یکسو تھے اللہ کی طرف یکسو تھے انہوں نے چاند دیکھا تو کہا کہ یہ میرا رب ہو سکتا ہے یعنی غور و فکر کیا کائنات
کہہ کہ چاند تو کبھی بھی جو ہے روشنی نہیں مانگ پا اللہ تو ایسا ہے نہیں سورج ڈوب گیا تو انہوں نے کہا کہ رب جو ہے وہ تو یہ تو غروب ہو گیا یہ تو رب ہو ہی نہیں سکتا ہے ٹھیک ہے نا تو ایک وہ غور و فکر کر رہے تھے ان کو پھر ان کو سمجھ میں آ گیا کہ اللہ ہی رب ہے ٹھیک ہے نا یہ چیزیں تو ہو ہی نہیں سکتی تو اللہ کہتے ہیں کہ وہ یکسو تھے وہ حنیفہ تھے ٹھیک ہے تو یہاں پہ یہی بات بتائی گئی ہے کہ یہ جو ہے ہماری فطرت میں ہے میں نے اپنے بندوں کو حنیف اللہ کی طرف یکسوئی سے متوجہ ہونے والا پیدا کیا ہے اللہ کی طرف اٹینشن ہونی چاہیے اسی کی طرف ٹھیک ہے بس شیطان ان کو ان کے دین فطری سے گمراہ کر دیتا ہے فطرت تو ہماری یہ ہے نا کہ رب ہے اللہ ہے ٹھیک ہے اس کی الوہیت اس کی ربوبیت اور اس کی صفات میں کوئی شریک ہے ہی نہیں ٹھیک ہے لیکن یہ شیطان ہمارا بہکا دیتا ہے یہ فطرت یا دین فطر دین فطرت یہی رب کی توحید اور اس کی نازل کردہ شریعت ہے یہ دین فطرت کیا ہے یہی اس کی توحید ہے یعنی اس کی وادیانت وہ ایک ہے جیسے قل ھو اللہ احد میں پڑھا تھا کہ اللہ اللہ ایک ہے کہہ دیجئے اللہ ایک ہے اور اس کی نازل کردہ شریعت ہے جو اب اسلام کی صورت میں محفوظ اور موجود ہے ٹھیک ہے تو یہ سب عہد لیا ہم نے جب ہم ارواح تھے روحیں تھے پھر دنیا میں آ کے ہم بھول گئے پھر ہر دور میں پیغمبر آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے انہوں نے ہمیں یاد دیا دلایا ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو سمجھ آ گیا اللہ سے کیا ہوا عہد ٹھیک ہے اب ہم آگے پڑھتے ہیں وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُصَلَى اور وہ کاٹتے ہیں اس حکم کو جو اللہ کے ساتھ انہوں نے کیا کہ وہ جوڑیں ملائیں کیا جوڑیں کیا ملائیں رشتہ داری کو رشتے ناطے جوڑیں قرابت داری جوڑیں تو وہ فساد تو انہوں نے کیا کہا وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ تو زمین میں فساد کرتے ہیں رشتے ناطے نہیں جوڑتے ہیں تو اب کیا ہوگا اب انہوں نے ایسا کیا اللہ سے بھی کیا ہوا وعدہ توڑ دیا اور جو اس کا بھی پاس نہیں کیا لوگوں سے بھی قرابت داری نہیں کرتے تو کیا ان کا انجام ہے یہی لوگ خسارہ پانے والے نقصان اٹھانے والے دنیا اور آخرت کا نقصان اب دیکھیں عہد الست کیا تھا پختہ عہد تھا کیا تھا کہ رسولوں کا کی مدد کریں گے ہم حق کا دفاع کریں گے جیسے ان کی کتابوں میں بھی تھا نا کہ جب دوسرے نبی الزماں آخری رسول آئیں گے تو آپ ان کی مدد بھی ان پہ ایمان لاؤ گے سب سے پہلے اور ان کی مدد بھی کرو گے پھر دوسرے جو ہوں گے کتابیں بھی اور ساری چیزیں نل اینڈ وائڈ ہو جائے گی قرآن کو ماننا ہوگا تو یہی عہد الست ہے کہ پختہ عہد یہی ہے عہد الست پختہ ہے جو میثاقی ہے نا جو آپ کی اس آیت میں آ رہا ہے کہ رسولوں کی مدد کرنے گے یہ امر اللہ ہے نا آپ کی آیت ہے نا الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقی ویقطعون ما امر اللہ یہ اللہ کا حکم ہے کیا ہے رسولوں کی مدد کرنی ہے حق کا دفاع کرنا ہے ٹھیک ہے اور پھر دین کی مدد کرنا ہے پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے رشتہ داروں سے جڑنا ہے ٹھیک ہے ما امر اللہ یہی ہے ٹھیک ہے لیکن یہ کیا کرتے ہیں تعلقات کاٹتے ہیں رشتہ داروں سے تعلقات کاٹتے ہیں یتیموں سے تعلقات کاٹتے ہیں دین سے نہیں جڑ کے رہتے ہیں کہتے ہیں ہم تو انڈیپینڈنٹ لائف گزاریں گے کہتے ہیں نا ہماری لائف تو انڈیپینڈنٹ ہے ٹھیک ہے نا اپنی منمانی کریں گے اور جو ہے مسکینوں کو ہمسایوں کو یتیموں کو کسی کا خیال نہیں کریں گے یہ سارا ہے سمجھ میں آ گیا کاٹنا ما امر اللہ ٹھیک ہے اللہ سے کیا ہوا پکا وعدہ بھی توڑتے ہیں اور رشتہ داری بھی نہیں جوڑتے ہیں وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی ایک اور علامت کیا بتائی کہ پھر زمین میں فساد کرتے ہیں ٹھیک ہے نا تین چیزیں ہو گئی نا اللہ سے کیا ہوا پختہ ہے توڑا پھر جو ہے رشتوں کو کاٹا اور زمین میں فساد کیا اب فساد جو ہے نا گناہوں کی وجہ سے ہوتا ہے فساد کیا ہے زمین میں گناہوں کی وجہ سے فساد ہوتا ہے جب انسان اللہ کی مرضی کے خلاف جاتا ہے تو فساد ہوتا ہے جیسے جیسے اللہ نے کہا ہے ویسے ویسے نہیں کریں گے یتیموں کی مدد نہیں کریں گے بیواؤں کی نہیں کریں گے رشتہ داری نہیں جوڑیں گے تو دنیا میں کیا ہوگا گناہ کیا نا تو گناہ کے نتیجے میں کیا ہوگا فساد پھیل گیا جیسے قتل غارت گری کرنا لوگوں کا اخلاق بگاڑنا ہے نا تو ہر طرح کا کرپشن پھیلانا کیا ہوتا ہے ہر طرح کا کرپشن فساد کرپشن ہے نا پھیلتا ہے تو کرپشن جو ہے نا دو طرح کے ہوتے ہیں کتنی طرح کے ہوتے ہیں ایک حصی ہے سین یا ہا سین یا حصی اور ایک مانوی میم این نون واو مانوی مانوی ہاں مانوی ٹھیک ہے حصی اور مانوی اردو میں لکھو انگلش میں لکھو یہ حصی تو دو طرح کے فساد ہوتے ہیں حصی اور مانوی ٹھیک ہے نا رفت بہن حصی اور مانوی ہیں کمر بہن ٹھیک ہے ہاں دونوں سسٹرس کہہ رہی تھی حصی اور مانوی ٹھیک ہے اب پہلے حصی کو سمجھتے ہیں کہ حصی کیا کس طرح کا کرپشن دنیا میں ہو رہا ہے حصی یہ ہوتا ہے کہ ہر چیز میں بگاڑ
کھانے کی کوئی چیز سلامت نہیں نہ پینے کی چیز سلامت اور یہ ہے کہ فضا جو ہے ہمارا انوائرمنٹ جو ہوا ہے اس میں اس کو بگاڑ دینا زمین کو بگاڑ کر رکھ دینا اس وقت انوائرمنٹل مسئلے آپ دیکھ رہے ہیں نا انوائرمنٹ میں جو مسئلے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں نا کیا کیا ہے کہ اس زمین کو اللہ نے کافی رکھا تھا زندوں کے لیے بھی مردوں کے لیے بھی نا کہ زندے بھی زندہ بھی اچھی زندگی دیے اور مردوں کو بھی دفنا دیا جائے تو زمین سے زندہ جو ہے کھائیں اور اپنے سب کام کریں اس میں چیزیں اگائیں گھر بنائیں ہم چلیں پھریں ٹرین کے اسٹیشن انڈر گراؤنڈ بنائیں عمارتیں بنائیں آفیسز بنائیں اس میں کھیتیاں اگائیں کھائیں پیئیں لیکن انسانوں نے زمین کے ساتھ کیا کیا آپ کو معلوم ہے کیا کرتے ہیں ہم لوگ فارسٹ کم ہو رہے تو بارشیں کم ہو رہی موسم میں چینجز آ رہے ہیں جیسے یہاں پہ بہت پہلے سنو ہوتی تھی ہم لیکن اتنی اس حساب سے سنو نہیں ہوتی یہ اس کنٹری کے ویدر کے خلاف ہے خلاف یہ یہاں پہ سنو ہونا ضروری ہے اگر نہیں ہوگا تو پرابلمس ہوگی ہیلتھ پرابلمس ہوگی یا کچھ بھی گلوبل وارمنگ ہو گئی ہے کیوں اچھا پلاسٹک کا بیچ میں آیا تھا کہ پلاسٹک کے تھیلوں میں نہیں پھینکیں گے پھر کاغذ کے تھیلے آ گئے تھے پھر دوبارہ پلاسٹک کے آ گئے تو اب ٹوتھ برشز کو کینیڈا میں 125 million ٹوتھ برش ویسٹ کیے جاتے ہیں 125 million ٹوتھ برش ویسٹ کیے جاتے ہیں جب ویسٹ ہوگے تو کہاں ہوں گے زمین میں دفن ہوں گے خراب کر رہے ہیں زمین کا انوائرمنٹ کو ٹھیک ہے ایک سال میں 125 million ٹوتھ برش بنتے ہیں تو ہم دو تین تو بدلتے ہی ہوں گے بلکہ تین چار بدل دیتے ہوں گے ٹھیک ہے نا ہر آدمی تو زمین میں کیا ڈال رہے ہیں فساد کر رہے ہیں فساد کر رہے ہیں اور اس کے بخلاف اگر ہم اللہ تعالیٰ مسواک استعمال کریں تو ہمارے جو پلیک ہو جاتا ہے ڈینٹل ڈیزیز ہوتی ہے جلدی کتنی چھوٹی چھوٹی عمر میں روٹ کینالنگ کروا رہے ہیں بچوں کی کتنے نقصانات ہو رہے ہیں بعض دفعہ اتنی بدبو پائریا ہو جاتا ہے بلیڈنگ اس سے بیٹھ نہیں سکتے ہیں پھر وہ ہم ماؤتھ واش استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو مسواک جو ہے وہ کیا ختم ہوتی جاتی ہے ختم ہوتی جاتی ہے اور اتنی سی بچی تو کیا اس کا ہوگا تو وہ زمین میں پھر وہی دوبارہ اگ جائے گی نا کتنی اچھی چیز ہے تو نیچر کو اگر ہم نیچر کی چیزیں استعمال کریں تو فساد کم ہوگا نا ٹھیک ہے اچھا پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے فرٹیلائزر جو ہم استعمال کر رہے ہیں زمین میں جو ڈالتے ہیں اس سے زمین کا بھی حال ہم خراب کر رہے ہیں پھر جو ہے آم اور انگور اور چیزوں کو ماس پروڈکشن کے لیے جلدی بیچنے کے لیے کیمیکلز ڈال رہے ہیں انجیکٹ کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا اب تو شک ہوتا ہے کہ میلن اتنا میٹھا ہے انجیکٹ تو نہیں ہوا ہے یعنی کتنا شک ابھی بات ہے کہ شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے کتنا شک ہے کتنا ہم نے اچھا پھر ان چیزوں میں طاقت نہیں رہی اپنا بھی نقصان کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا انجیکٹ کر کر کے پولٹری فارم کی مرغیاں دیکھ لیں کچھ بھی دیکھ لیں چیزیں دیکھ لیں ہیلتھ کو بھی خراب کر لیں ٹھیک ہے پھر جو جینیٹیکلی جو ہم پودوں کو پلانٹس کو گرو کرتے ہیں ان کو تو ہم مختلف طریقے سے پیدا کرتے ہیں انسان پیدا کرتا ہے کہ اتنا میلن ہو کہ وہ میرے ڈبے میں آ جائیں جیسے یہاں فروٹ دیکھیں وہ ایک ہوتا ہے ایک اورنج کلر کا کیا ہوتا ہے گریپ فروٹ بھی ہوتا ہے اور جو بھی ہوتا ہے آپ دیکھیں ہمارے ملکوں سے ذائقہ ہی دوسرا ہے دو پھلوں کو مل کے ایک بنا رہے ہیں یہ چائنیز لوگ پھلوں میں بھی وہ کر رہے ہیں ہائبریڈ کرنا آپ دیکھیں ہم کیا سے کیا چیزوں کو کر رہے ہیں اتنے کیمیکلز ڈال رہے ہیں اور پھر ٹن پیک چیزوں کو دیکھ لیں پریزرویٹیوز دیکھ لیں تو ہیلتھ پر اس سے افیکٹس ہو رہے ہیں نا ہمارے کتنا ہم لوگ نقصان کر رہے ہیں کس سے ٹن پیک میں تو کیا کیا پریزرویٹیو ہوتے ہیں اور بہت بڑے مزے سے چھولے بنا لیتے ہیں ہم اس کے کہ چلو کوئی آ رہا ہے پارٹی ہو رہی ہے جلدی سے نکالو جلدی سے کر لو بہت جلدی بن جاتا ہے فلاں نے فون کیا چلو جلدی ٹن پھوڑو جلدی ہاں تو یہ حصہ فساد ہو گیا ہے نا تو اللہ تعالیٰ ان کو سارا اجر جاتا ہے نا انہوں نے یہ آپ کو بات بتا دی کہ بھائی فریز کر دو کوس کے رکھو تو یہ بہت اچھی بات تو جی آپ کا بھی اجر جا رہا ہے ہماری ہیلتھ اچھی کر رہی ہیں آپ ہماری ہیلتھ اچھی کر رہی تو قرآن دیکھیں ہمارے لیے ہے نا بنا ہے نا قرآن میں ہماری بات ہے نا تو یہ ہے حصہ فساد یہ کہا نا اللہ تعالیٰ نے وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ زمین میں فساد کر رہے ہیں یہ سارے فسادات ہو رہے ہیں ٹھیک ہے اور گلوبل وارمنگ بھی ہوگی ہماری وجہ سے نا ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے تو یہ حصہ فساد ہوا اچھا اب جو ہے کیا ہوتا ہے وہ اب وہ خواہشات کی پیروی ہے نا کہ میرا ایسا میلن ہو اس سائز کا ہو کہ میرے ڈبے میں آ جائے ٹھیک ہے نا اس طرح سمندر میں جو مچھلیوں کو نقصان پہنچ رہا ہے نا اینڈ لیس مسائل انسان نے پیدا کر دیے جہاں سمندری مخلوق کے لیے کیمیکل فیکٹری ویسٹ پورا سمندروں میں کیمیکل فیکٹری ویسٹ
वो खराब होता है, बिल्कुल सही कह रही, केमिकल फैक्ट्री में जो बॉम्ब के एक्सप्लोशंस वगैरह भी लोग बस्सी वगैरह में जाके करते हैं तो उससे भी उनको नुकसान पहुंचता है। देखें कह रही बॉम्ब के एक्सप्लोशंस भी करते हैं वो भी, और हमारे इधर गणपति को विसर्जन में डालते हैं तो वो पूरा प्लास्टर ऑफ पेरिस रहता है, वो तो पूरा किसको डिटर्जेंट में डालते हैं गणपति देवियां, हाँ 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 अच्छा जी जी हाँ उसको, अच्छा उसको भी डालते हैं ना। हाँ और आइंदा जनरेशन को हम क्या देके जा रहे हैं, जमीन की हालत की हम क्या छोड़ के जा रहे हैं पीछे से। अब आप देखें ना हम अपने वालदेन से कमजोर, मैं जो मेरी उम्र में चीजें देती थी, मेरी अम्मी तो यंग थी, मैं जो ये दुख रहा है वो दुख रहा है जो हम लोग करें, अब मेरे बच्चे आप अपने बच्चों को देखें, अभी से दांत खराब बाल सफेद, 18-19 साल के बच्चों के मैं तो देखती हूँ मेरे बच्चों के बाल सफेद हैं एक दो, है ना होता है ठीक है ना। और जो बड़े हो गए तो चलो वो तो अब शादी हो गई बड़े ही हो रहे हैं तो वो तो हो रहे हैं, लेकिन कवारे बच्चों को भी देखो तो छोटे दूसरे बच्चों को भी देखो तो यूं तो ये सब बिगाड़ हमने पैदा करे। वयूफ सीदूना फिल अर्द, वो जमीन में फसाद पैदा करते हैं, जब खुदा का खौफ नहीं होता तो ये होता है, तो खुदा का खौफ नहीं हुआ अल्लाह का डर नहीं, जब इंसान अल्लाह की इताअत के मुताबिक जिंदगी बसर नहीं करता तो फिर क्या करता है, अपनी अपनी मर्जी करता है, अपनी मनमानी चीजें करता है, जमीन को भी खराब करके रख दिया। उसके बाद हम देखते हैं कि लोग जो है इसी फसाद देखो, मानवी फसाद अभी आ रहे हैं, पहले इसी पहले हम अपने ये मसले जमीन के बोले, सही कह रही मानवी की तरफ आ रहे हैं ना, सवाल से भी जरा हेल्दी सवाल है आपका, तो पहले हम इसको पूरा करते फिर इंशाल्लाह उस पर भी आते हैं, तो फिर उसको भी हमें दूर करना है ना, ना इसी फसाद करें ना मानवी, लोग भले कुछ भी करें उनको भी हम हिदायत दें कि नहीं करें कुरान की रोशनी में। फिर क्या होता है कि अगर हम सुन्नतों पर चलते जैसे मिसवाक तो उसका मजाक उड़ाएंगे, लो बैठ गई अभी बैठ गई करने टक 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 मजाक करने, तो मिसवाक जो है ट्री से बना है ना, ट्री की शाख है, ट्री की एक ब्रांच है, तो इसको इस्तेमाल करेंगे तो डिजॉल्व भी हो जाएगा ख़त्म भी हो जाएगा, और क्या होगा कि हमें जो है उसको दफनाने की डालने की ज़मीन में फेंकने की ज़रूरत ही नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं ज़रूरत होगी ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं और क्या हो रहा है, और बताएं आप लोग, डिग्रेड हो जाता है ना मिसवाक, बिल्कुल नेचुरल चीज़ है उनको क्या जान ले रहे एसी से जी, और कहाँ एसी पंखे होते थे, मैं टर्की गई हम लोग एक दफा टर्की इस्तांबुल गए, वहाँ देखे अपने पंखे नहीं थे आपके होटल में, आपने देखा होगा पंखा नहीं, वो लोग पंखा ही नहीं रखते, पंखा ऐसी कुछ नहीं होता, मौसम मौसम के भी आदि थे ना हमारे माँ बाप, उससे पीछे उससे पीछे कभी सुना था उन लोगों ने पंखा सुना ही नहीं था, तो एसी से भी हो रहा है तो। और आप क्या कह रही है, जी एयर पोल्यूशन भी बिल्कुल सही कह रही है, गाड़ियाँ बहुत हो गई है, स्मोक बहुत निकलता है, खुशी के मौके पर पटाखे वगैरह उड़ाते हैं जी, उसको भी आप जमीन को पोल्यूट कर रही हैं, दिवाली के पटाखे मना कर रही हैं एयर पोल्यूशन, क्योंकि दिल्ली में बहुत पोल्यूशन शादियों में वगैरह जी, शादियों में होने लगा है, हर खुशी पे होने लगा, इन पाकिस्तान में बहुत होता है, बड़े छोटे दिन होता है, रबी उल अव्वल हो गया तो कर लिया, कुछ हो गया तो कर, इंसानों ने जो कुछ बनाया उसको डम करना खत्म करना जो होता है क्या होता है, मुसीबत हो गया, मुसीबत हो गया, वही हम बात करें, लेकिन अल्लाह ने जो बनाया वो खुद रिसाइकल हो जाता है, देखे ना मिसवाक खत्म होता गया होता गया, दोबारा डिजोल्व हो जाता है ठीक है, फिर वापस इंसान इस्तेमाल कर लेता है, ट्री से फिर उगेगा फिर हो जाएगा डिजोल्व भी हो जाएगा। ये मसाइल जब हुए जब इंसान ने ख्वाहिशात के लिए जीना शुरू कर दिया और अपनी मर्जी के मुताबिक दुनिया ढाल ली और अल्लाह की मर्जी को भूल गए, हुआ ये सब। अच्छा अब उलाइका हुमुल खासिरून, तो ये वही है जो नुकसान उठाने वाले, दुनिया में नुकसान देख लिया, देखिए उलाइका यही लोग, हम वही दे आर दन उलाए का यही लोग, फिर दोबारा लगे थे हूँ है ना, उलाए का हुमुल खासिर वही और फिर वही, यानी अल्लाह ताला जोर दे देन दे आर दन हूँ आ गया ना, यही तो हैं जो नुकसान उठाने वाले हैं, यही तो लूजर्स हैं, और लूजर्स दुनिया के नुकसान को कहते हैं। हम जो लूजर होता है आपस में भाई बहनों को भी मैं देख रही होती हूँ कि एक ने बहुत कुछ कर लिया होगा तो दूसरी इसको कहेगी तुम तो लूजर ही हो अफाफ, तुमने तो कुछ नहीं किया इस उम्र में, तो मैं ये थी छोटे की तो मुसीबत आ जाती, इसी तरह मेरा भाई हम बहनों से छोटा था वो कहते थे तुम लोगों ने तो मुझे, और सुनता था, बहुत अच्छा जमाना था, सुनते भी थे छोटे, कहते एक ने बोला आप दूसरी बोली तीसरी बोली मुझे टप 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 टप, तो हम लोग भी करते थे, तो अब मैं मेरे बच्चे एक दूसरे में कहते तो मुझे हंसी आती,
کہ ہم بھی ہمارے بھائی کو بہت چھوٹا تھا نا تو لوزرز دنیا کے نقصان والے ہوتے ہیں ٹھیک ہے اس کے نزدیک فاسق وہ ہیں جو خاسرون ہیں دنیا میں جو لوزرز جو دنیا کو مس کر دیتے ہیں بڑے عہدے نہیں مرتبے نہیں بہت کچھ نہیں پیسہ نہیں بنایا ہوتا ہے بڑی عمارتیں نہیں بنائے ہوتی جائیدادیں زمینیں نہیں ہوتی تو کہتے تم تو لوزرز ہو دوسرا بھائی بہن یا پڑوسی یا دوستوں میں بہت چلتا ہے بھائی بہنوں میں دوست بھی تو بھائی بہنوں کی طرح قریب ہوتے ہیں تم نے کیا کہ اتنے سال تم یو ایس اے میں رہی تم نے تو اتنا ڈبل اور ٹرپل ہو رہا تھا اتنا ملٹی پلائی ہو رہا تھا تو تمہارا تو کچھ بھی نہیں ہے یہاں تو تم تو لوزر ہو جاتا ہے تو دنیا کے لوزر ہے وہ ہوتے ہیں لیکن اللہ کی حدیں توڑتے ہیں اور اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں اور نقصان اٹھاتے ہیں دراصل وہ لوزرز ہیں جو اللہ کی مان کے نہیں چلتے اپنی دنیا اور آخرت خراب کر لیتے ہیں اللہ کی مان کے چلنے والا ہے وہ نہیں چلے گا وہ لوزر ہے نا اور کامیاب کون ہے جو اللہ کی مان کے چلے جو اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی جنت بنائے اور دنیا کے لوزر یہ ہے کہ دنیا کے فائدے ہوں ٹھیک ہے نا تو پچھلی آیت میں ایک طرف اللہ نے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو پیچھے سارا پڑھا تھا نا کہ میں نے زمین بنایا آسمان بنایا اب میری عبادت کرو ہے نا تم سے پہلے جو لوگ تھے ان کو بنایا تو عبادت کی بات کی اب تو برے انجام سے بچو گے اللہ نے کہا میری عبادت کرو اور یہاں فاسقوں کا انجام بتا دیا کہ اولئک ہم الخاسرون یہی لوگ ہیں وہی تو ہیں جو خسارہ پانے والے ہم آ کے اس پہ زور دیا اللہ تعالیٰ نے اچھا اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے ساتھ عہد کر کے اس کو توڑنا نہیں چاہیے ٹھیک ہے نا یہ آیت آپ کو بتا رہی نا کہ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ کہ وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ پختہ عہد کر کے اس کو توڑتے ہیں میثاق کیا ہوتا ہے پختہ عہد میثاق مدینہ بھی ہوتا نا تو اس کو توڑنا نہیں چاہیے نمبر دو خواہ وہ عہد الست ہو لا الہ الا اللہ کا وعدہ ہو یا روزمرہ کی زندگی ہو وہ وعدے جو اللہ کے نام لے کر ہم کرتے ہیں ان کو ہمیں توڑنا نہیں چاہیے ہمیں جن چیزوں کو جوڑنے کو کہا گیا ان کو جوڑنا چاہیے کاٹنا نہیں چاہیے اللہ سے تعلق جڑا ہونا چاہیے اللہ کے بندوں سے تعلق اچھا ہونا چاہیے اور قطع رحمی سے پرہیز کرنا چاہیے بہت سے لوگ تعلقات کاٹنے کے لیے بہت سے عذر بتاتے ہیں نا کیا بتاتے ہیں کہ نہیں بھائی میں تو بہت اچھی ہوں میں تو ان کو بہت فون کرتی ہوں ضرور کوئی نہ کوئی وجہ ہے یہی ایسی ہے مجھے نہیں فون کرتی مجھ سے بات نہیں کرتی ہے اور خاندانوں میں کسی نہ کسی سے ناراضگی ضرور ہوتی ہے ہارڈلی کوئی خاندان ایسا ہوگا یا کوئی عورت یا کوئی مرد اٹھ کے کہہ دے کہ ہمارا پورا کے پورا گھرانہ ایک دوسرے سے بہت خوش ہے کوئی نہ کوئی ایک آدھ اٹھا ہوا ہی ہے نا یہ ہے ہماری تو یہ مانوی خرابیاں یہ مانوی خرابیاں ہیں یہ مانوی خرابیاں ہیں نا تو ایک دوسرے سے خوش نہیں ہے ہر ایک کے ساتھ ایسا قطع رحمی رشتے کو کاٹنا یعنی انسانوں کا انسان سے سلوک وہ مانوی خرابی ٹھیک ہے تو کوئی نہ کوئی مسئلہ سب کے گھروں میں تو اب کہتے ہیں کہ ہم نے تعلق نہیں جوڑا تو جو ہے انہی کی وجہ سے جو نہیں جوڑا وہی ان میں ہی کچھ خرابی ہے انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا وہ کیا کیا ہم ہی فون کریں کیا ہمیں ضرورت ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے کیا کہتے ہیں کہ ہم ہی فون کریں اچھا وہ نہیں ہماری بات مانتے ہیں نا تو ہمیں ان کی ضرورت نہیں لیکن ہمیں ان کی ضرورت نہیں کیا یہ اللہ کا حکم ہے اللہ کا حکم ہے کہ جوڑو کیونکہ قاطع رحم جنت میں داخل نہیں ہوگا قاطع رحم کاٹنے والا اللہ تعالیٰ نے آپ سب کی حدیث بھی ہے کہ قاطع رحم جنت میں داخل نہیں ہوگا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زمین آسمان بنانے کے بعد سے کے 50,000 سال پہلے رحم جو ووم ہے نا رحم سے مخاطب ہوئے جو ایک ماں کے رحم سے بھائی بہن پیدا ہوتے ہیں کہ جو تم کو جوڑے اس کو میں جوڑوں جو تمہیں کاٹے اس کو میں کاٹوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کو کاٹتے اللہ کاٹ دیں گے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک حدیث میں آتا ہے کہ اگر مال میں برکت چاہیے اور لمبی عمر چاہیے تو کیا کرو رشتہ داریاں جوڑو لمبی عمریں کیوں نہیں ہیں اگر ہے بھی تو بیماریاں ہیں سزا ہے نا آج جو آپ سسم کی یہ بھی روایت ہے نا کہ بیٹا جو ہے دوستوں کو پسند کرے گا باپ کو نہیں پسند کرے گا اور لونڈی ماں کو جنے گی یعنی اس کا مطلب یہ نکالا ہے اس کی شرح محدثین نے اس حدیث کی لونڈی ماں کو جنے گی یعنی بیٹی جو ہے ماں پہ زبان درازی کرتی ہماری مجال تھی ہماری ماں کو ہم کچھ کہہ لیں ماں تو چھوڑو خالہ نانی پپی چاچا ایک کہتے تھے اس کو ٹوکو اس کو مارو اس کو بولو اور آج کہتے ہیں کہ وائے مامو وائے خالہ وائے کوئی پڑوسن ہے یا کوئی والدہ کی ہماری دوست ہے یہ کیا ہو گیا یہ ہمارے پرسنل میٹر میں کیوں بولتے ہیں پرسنل لائف پرسنل میٹر اپنی زندگی جئیں گے اس یہاں سے خرابی ہے پہلے خاندان کا بھی خوف ہوتا تھا ماں باپ کہتے ہیں ہماری کیا عزت رہے گی خاندان والے کیا سوچیں گے مامو کیا سوچیں گے چاچا کیا سوچیں گے ہوتا تھا نا تو ڈر جاتے تھے ہم کہ ارے یہ تو ہمارے ماں باپ کی بدنامی ہو جائے گی
آج تو آزاد زندگی ہے نا, آزاد ہے نا, رشتے ہی نہیں جوڑے ہوئے, وہی چیز ہے نا کہ ین خودونا, کہ وہ توڑتے ہیں رشتوں کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اروس بھی ڈالا, جی بالکل صحیح کہہ رہی ہے. اور ہماری مائیں کہتی تھی اس کو بولو, ان کو آپ بولیے, ان کو ڈانٹیے. ہاں ماں باپ پہ نہیں بولتے, ٹیچر سے جا کے لڑتے ہیں کہ ہمارے بچے کو کیوں کچھ بولا, اور یہاں تو اور بھی زیادہ نہیں بول سکتے. پہلے جب رشتے طے ہوتے تھے نا, سب سے رائے لے کے بیٹھا ہوتی تھی, اب جب رشتہ طے ہوتا ہے تو پھر جا کے سگی بہن. چپ چاپ سب, میں بھی اس میں شامل ہوں. آج کل تو سب سے سب کا بچہ ہوتا تھا نا, وہ مزہ نہیں آ رہی ہے. ایک ڈیٹ لی جاتی تھی, اچھا ہم سب مل کے آئیں گے, چاہے شربت ہی پلا دیتے تھے, دودھ اور بادام پیستے اور روح افزا کا, اور ایک گاڑھا والا بنتا ہے کسٹرڈ ڈال کے نا, وہ والا. لڑکی کو دیکھنے آ رہے ہیں تو اپنے نزدیک کے کوئی رشتے دار نہیں تو پاس پڑوس کے عورتوں کو بلا لیتے تھے, وہ خوش ہوتے تھے. وہ نہیں ہوتا تھا کہ جلن میں ایک ہنسا بھی نہیں تھا, جیسے ہماری بیٹی اتنے بڑے دل تھے. وہی قرآن کی تعلیم, نہیں میں تو دیکھتی ہوں عمل گھروں میں تھا. یہ حدیثیں کوٹ نہیں کرتے تھے بڑی بڑی, آج ہم بڑی بڑی حدیثیں. ان بلٹ آ گیا تھا, وہ ایک کلچر ہی ایسا ہمارا ایسا تھا کہ ہمیں پتا تھا اس میں دین شامل تھا, عملی دین تھا جس کو کہتے. آج یہ باتیں نہیں ہیں نا, تو اس لیے کہ ہمیں تو ضرورت نہیں ہے, لیکن ہم کہتے ہیں ہمیں ضرورت نہیں, کوئی بات نہیں, وہ نہیں بات کرتے. ہم نے ایک بار کوشش کی, دو بار کی, ہمیں کوئی ضرورت نہیں, اب ہم تو نہیں بلائیں گے. بھائی ضرورت کیوں نہیں, اللہ کا حکم ہے کہ قاتل ہم جنت میں نہیں جائے گا. اور ایک اور اس سے سلوک نہیں رکھنا, جو آپ کو بلا رہا ہے تو آپ بلائیں, جو دے رہا ہے تو دیں, جو کھلا رہا ہے تو کھلائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو تم سے کاٹے اسے جوڑو, اس کا زیادہ ثواب, اسے زیادہ ہمیں فون کرنا چاہیے, اس کو بلانا چاہیے. وہی ہے نا, بار بار یہ حدیث ہم پڑھتے کہ ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں جوڑتا ہوں وہ توڑتے ہیں, میں کاٹتا ہوں وہ مجھے قطع تعلق کر دیتے ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں بڑھتا ہوں تو پیچھے ہٹتے ہیں. ایسی کچھ باتیں اس نے کی, یہی کچھ تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شبد میں کہ اگر ایسا ہے تو اس کے منہ میں خاک, اور تمہارے ساتھ ایک فرشتہ ہمیشہ رہے گا, رحمت کا فرشتہ رہے گا. یعنی فائدے ہیں نا. اچھا اب کیا ہوتا ہے, بچوں کے خاندان میں رشتے ہوتے ہیں, بھائی بہن نے آپس میں کر لی, بھائی بھائی نے کر لی, تو اگر دو بچوں کی نہیں بنی تو بچوں کی وجہ سے بڑے بڑے لڑ پڑتے ہیں, بڑے بڑے لڑ پڑتے ہیں. بڑا بننے کے لیے زیادہ مال نہیں چاہیے, زیادہ لمبا قد نہیں چاہیے, زیادہ جو ہے ہمارے پاس عمر نہیں ہو. ضروری نہیں کہ بہت بڑی عمر کے ہو جائیں تو ہم بڑا بنے, بڑا دل چاہیے. وہ بڑا ہوگا تو جس کا دل بڑا ہے تو بڑے دل والا سب کو معاف کر دیتا ہے. اور آپ دیکھیں بعض دفعہ ایک چھوٹا بھی ہوتا ہے نا تو اس کو آپ مشورے لے رہے ہوتے ہیں, آپ کو پتا ہوتا ہے میچور ہے, اس کا دل بڑا ہے, اس کی عمر بڑی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا, حضرت عمر جو ہے ابن عباس کو بلا بٹھا لیتے تھے, چھوٹے چھوٹے جو صحابی تھے صغار صحابہ کو بلا کے بٹھا لیتے تھے, کیونکہ انہوں نے دین سیکھ کے میچورٹی آ گئی تھی, وہ اچھے جواب دیتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں کوٹ کرتے تھے. اور کل ہم نے کیا پڑھا کہ ان کو جو ہے 17 سال کے تھے, عمر بن خطاب بھی ہے, بڑے بڑے صحابہ رضی اللہ عنہ بھی, ان کو امیر بنا کے بھیجا ان کے اوپر, تو کیا وجہ تھی کہ وہ اتنے میچور تھے, اتنا ان کے پاس علم تھا. ہم کیا کرتے ہیں کہ بڑا دل نہیں ہے, تو بڑا دل ہونا چاہیے, تو بڑا دل والا سب کو معاف کر دیتا ہے. تو اچھا اب جائیداد کی تقسیم میں اونچ نیچ ہو جاتی ہے والدین کے مرنے گزرنے کے بعد, تو بات چیت بند. بھائی بھائی سے ناراض, بہن بہن سے ناراض, نن بھاوا سے ناراض ہے نا کہ تمہیں زیادہ مل گیا مجھے کم مل گیا. اول تو ایسا کرنا نہیں چاہیے. یعنی کہ ایک بات ہے کہ انسان قیمتی نہیں, جائیداد اور چیزیں اور مال قیمتی ہو گیا, یہ ہو گیا ہے نا. تو اچھا اب کیا ہوتا ہے, بعض دفعہ دو ماں اور باپ میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں, یا سپریشن ہوتی ہے, گھر میں رہ کے بھی جھگڑے ہوتے ہیں, تو بچوں کو بگاڑتے ہیں. ماں اپنی طرف کھینچتی ہے اور باپ جو ہے اپنی طرف کھینچتا ہے, یہ سب مانوی خرابی ہوتا ہے نا. یا تو ماں شروع کر دے گی, کہا ہے کہ رشتہ داروں کو جوڑو. دیکھیں اگر بچے, اب کیا ہے کہ ہماری تو گزر گئی, قلم عام نہیں تھا, جو بھی گناہ ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, مطلب ایک روایت میں آتا ہے کہ بچے جو اولاد ہیں نا, اللہ کی مصلحتوں میں سے ایک مصلحت یہ ہے کہ بہت سی مصلحت ہیں نا, ان کو پیدا کرتے ہیں, پالتے ہیں, پوستے ہیں, لڑکیوں کی شادی کرتے ہیں, ایک ہو دو ہو تین ہو نکاح کیا, تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس کو تربیت کی, دین پہ اٹھایا, اس کا نکاح کیا, جنت میں جائیں گے, ہے نا وہ والدین. ٹھیک ہے, تو ایک اچھی ہم تربیت کرتی ہیں ماں تو بھی ایک اچھے بچے پیدا ہوتے. تو ساری مصلحتوں میں سے ایک مصلحت یہ بھی ہے کہ نیک اولاد جو ہے نا ہمارے درجات بلند کرے گی, ہمیں جنت میں لے جائے گی. ایک آدمی اٹھتا ہے, آتا ہے روایتوں میں, وہ کہتے ہیں اللہ یا اللہ میرے درجات اتنے بلند ہیں, میرے تو ایسے عمل نہیں تھے, تو ہے نا, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہاری اولاد تمہارے لیے پیچھے سے نیک کام کرے, تم نے نیک اولاد چھوڑی.
तो अब हमें क्या करना चाहिए, एक बच्चा है, दो है, तीन है, चार है, पांच है, नहीं है, नहीं है तो पड़ोसियों के बच्चों को पढ़ा दें, रिश्तेदारों के भाई बहन के बच्चे हमारे कॉन्टेक्ट में आ जाते हैं उनको पढ़ा दें, तो हम अपनी औलाद को जो है ना नेक उठाएँ ताकि वो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। अब जो शादी हो चुकी है, जैसे मेरे और रफत हैं, वो है उनके, ये हमारी बहन बैठी हुई है कमर आबाजी, कमर बहन हमारी, सिस्टर कमर, तो कमर आपके भी सबके हमारी शादियाँ हो गई ना रिफत, तो हम क्या कर सकते हैं, उनके लिए दुआ कर सकते हैं, या अल्लाह इनको हिदायत दे, अल्लाहुम्मा फक्केहू फिद्दीन वाली मुतावील, अल्लाह इनको, ये आप ससम की दुआ किसको दी थी, ये इब्न अब्बास को दी थी अल्लाह के उस, अल्लाह इसे दीन की समझ दीजिए और इसे दीन की तावील तफसीर भी समझा दीजिए। तो अच्छी अच्छी दुआएं अल्लाह के रसूल की, और वो पुरानी और मसनून दुआएं बैठ के पढ़ ली और कहा अल्लाह ये सब के लिए, उसमें सब दुआएं, ठीक है। सुबह फजर के वक्त तहज्जुद करें, जब भी दिन में एक टाइम तो होता होगा ना, अगर आप फजर में मसरूफ हैं, बच्चों को भेजती हैं, शौहर को भेजती हैं, अल्लाह को भी पता है, जबान से याद नहीं तो अपनी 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 जबान में, यानी कि अरबिक आती हो, अरबिक लेके बैठ जाए तो बहुत ही अच्छा, अगर टाइम है तो सुबह के वक्त या जब भी दिन में जब भी, तो उसको बनाए नहीं, मतलब अब हाथ से निकल चुके हैं, शादियाँ हो गई, जवान हो गए, तो दुआ करें क्योंकि माँ की दुआ में बहुत असर, तो उनके और सदका जारिया बना लें अपने लिए, क्योंकि आपके पीछे से वो ऐसे काम कर जाएगी ना तो सदका जारिया बन जाएगी। दूसरा ये है कि उनको कहें कि कातिर रहम जन्नत में नहीं जाएगा ना, उनको जोड़ें कि क्या है कि माँ के मरने के बाद खाला को भी और ज़िंदगी में भी, ठीक है ना, अगर वो दूसरे मुल्कों में रहते हैं तो उनको इंस्ट्रक्शन दें कि बेटा दूर नज़दीक का महका ससुराल ननियाल ददियाल, मेरा भी और आपका महका ससुराल ननियाल ददियाल भी आएगा, ठीक है ना, ठीक है, आपका ननियाल ददियाल जो है तो उनके तो दादा नाना का खानदान हो जाता है, और आपका ससुराल उनका ननियाल ददियाल है ना, हर तरह जुने हुए बंधे हुए ना, अभी आपने पढ़ा अहद का क्या मतलब है कि हम एक दूसरे से बंधे हुए, ठीक है ना, तो उनको कहें बेटा देखो क़राबतदारी का सवाब है, कातिर रहम जन्नत में जाए नहीं जाएगा, ठीक है ना, और अल्लाह ताला ने कहा जो तुझे तो रहम से कहा जो तुझे जोड़े उसे मैं जोड़ूं, जो तुझे काटे उसे मैं काटूं, तो बेटा अल्लाह ताला लंबी उम्र होगी, ज़िंदगी होगी, सारी चीज़ें बता देना, रिस्क में बरकत होगी, तो बच्चे ये करने लगेंगे। लेकिन कुछ माएँ क्या करती हैं कि अब आप देखें, हबीबी हाजर की मिसाल है, हाजर रदिया हाजरा बीबी हाजरा, हाजर भी कहते हैं हाजरा भी कहते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बे आगो दियावादी में मक्के में इस्माइल अलैहिस्सलाम तड़पते हुए छोटे से बच्चे इड़िया रगड़ते हैं प्यास से, छोड़ के मक्के में चले जाते हैं, कुछ भी नहीं था, आज के जैसा मक्का नहीं था, ठीक है, कुछ भी नहीं था, रेगिस्तान बिल्कुल, तो वो इड़िया रगड़ते हैं, जमजम निकल आता है, अल्लाह के पहाड़ी पर जाती है, मशक्क़त करती 7 चक्कर, तो एक औरत की कुर्बानी की वजह से बड़े बड़े मर्द 7 चक्कर, उसको हज का उम्र का रुकन बना दिया, तो औरत में बहुत पावर है। तो लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत कम आए, वो अपनी दूसरी बीवी के पास थे, है ना, फलस्तीन में थे, ठीक है, सारा के पास, बीवी सारा के पास थे, ठीक है, तो और उनको बता के जाते थे कि मैं जाता हूँ मेरे अहलो आयाल के पास, हदीसों में आएगा ना, अभी आप किताबुल अंबिया पढ़ेंगे ना उसमें आएगा, मुझे इतनी अच्छी लगी बात के वो बता के जाते हैं सारा रदियल्लाहु अन्हु सारा भी हज़रत सारा को कि मैं जा रहा हूँ अपनी दूसरी बीवी के पास। उन्होंने इतनी अच्छी तालीम दी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बीवी हाजर ने कि उन्होंने कभी नहीं कहा कि आप, जब उन्होंने कहा कि चलो काबा बनाते हैं, अल्लाह का हुक्म आया, जब उन्होंने कहा कि मैंने ख्वाब देखा है, तो इफल मातूमर ए बजान कर डालिए, या बती कर डालिए जो अल्लाह ने हुक्म दिया, ये माँ उन्होंने ही तालीम दी ना कि बाप की इज्जत करना, वो तो फिर इंतकाल भी हो गया था उनका, तो बीबी हाजिर का, तो हमारी माएँ हम लोग मतलब हमारी, देखिए हम किसी की पर्सनल बात नहीं करें, एक अमूमी बात, एक कॉमन फैक्टर्स हम बात करते हैं, हिस्सी और मानवी बात चली है अल्लाह की आयतों से, कि अगर एक तो मियाँ बीवी में आपस में झगड़ा होता है तो एक उसको खींचता है एक उसको खींचता है, माँ कह रही होती कि तुम्हारी दादी ने बहुत जुल्म किया और जो है मैंने इतनी इतनी रोटियां पकाई और मेरे साथ ये हुआ, तुम्हारी फुप्पो ने ये किया, तुम्हारी फला ने, आपके साथ हुआ ना, आप माफ़ कर दीजिए, अल्लाह आपको माफ़ कर देगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने भी डबल वजीफा दिया ना, बेटी पे तोहमत लगी है, ठीक है ना, क्यों जो माफ़ नहीं करता उसको माफ़ नहीं किया जाएगा, अल्लाह ने क्या कहा, नाक के बदले नाक, कान के बदले कान, है ना, है ना आयत, है ना, लेकिन ए बंदा तू माफ़ कर दे, बदला ले सकते क्यों नहीं ले सकते, लेकिन माफ़ करना बहुत बड़ी अजमत की बात है, ठीक है ना, और ये बहुत बड़े जिगर वालों का, बड़े दिल वालों का काम है। अब हम उनकी आकबत क्यों ख़राब कर रहे हैं, उनको काते रहम बना रहे हैं ना कि जन्नत में नहीं जाएंगे, अगर मैं उठ उठ के मेरे बच्चों से ये कहना एक माँ शुरू कर दे कि मेरे साथ ये जुल्म हुए, तुम बार दफ़ा बहनों बहनों में खाला के भी खिलाफ, ये नहीं कि ससुराली रिश्तों से, कुछ औरतें हम लोग जो है मामों के खिलाफ कर रहे होते हैं, खाला के खिलाफ, भाई बहनों में भी होता है, ये नहीं कि सिर्फ ससुराली होता है, दोस्तों के खिलाफ भी कर रहे होते हैं कि देखो बार दफ़ा बहुत सर्कल बन जाते हैं किसी गैर मुल्क में, तो बहुत बने हुए हैं हमारे सर्कल ना, तो उनको ऐसा मत करें, उनकी भी आकबत मत खराब करें,
हम लोग सब मिलके मैं फर्स्ट द लेसन फॉर मी और अपनी भी नहीं कर, अगर वो अच्छे अच्छे काम करेंगे तो वो रिवायत आप पढ़ लें कि उस आदमी ने कहा कि मेरे तो इतने अमल नहीं थे, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुमने नेक औलाद छोड़ी थी, चाहे वो खराबतदारी कर रही थी। ज़रूरी नहीं कि उठ के दीन का दर्स ही देना शुरू कर दे, हर कोई दाई या स्कॉलर ही बन जाए, ये भी सिखा दे, ये भी बहुत अच्छा काम है, दीन फैलेगा, रोशनी आएगी। तो ये भी कोई भी नेकी का काम, अमर बिल मारूफ किसी भी फॉर्म में हो, चाहे एक्शन से वो करें, चाहे वो खाना खिलाएं, चाहे रिश्तेदार दूर दूर से आते हों अपने घरों पे रखें, चाहे छोटे घरों, आप ही तो दिल पड़ा करेंगी ना कि न्यूयॉर्क में छोटे भी घर है तो मेरी बहन आए, मेरा भाई आए, दादी आए, चच्ची आए, पुप्पी मेरी जिंदगी में, मेरे मरने के बाद आपकी जिंदगी में ही घर बन जाते हैं ना, पहले आपके घर थे, अब बच्चों के घर हैं, देख लें इनके बच्चों का घर है, इनके बच्चों का घर है, मेरे बच्चों, हम वेलकम है, हम जाते हैं, हम भी मज़े करके आते हैं, खा पी के आते हैं, जाते हैं ना, पुदीना भी तोड़ के आ जाते हैं और रिश्तेदारों को भी पुदीना देते हैं, उनके दरख्त से देते हैं ये पड़ोस मांगने गई तो इतना पुदीना दे दिया। तो लाभ उठाएं, उनसे फ़ायदे उठाएं, अपनी बच्चों को दीन पे चलाएं, तो ये आपका असासा बनेगा, आप ज़खीरा अपने लिए कंस कर रही, कंस कहते हैं ज़खीरे को, ठीक है ना, समझ आ गई। उनको खिलाफ ना करें, अगर आप बात करेंगी भी ना, एक तो गीबत हो गई, तो तांबे के लोहे के नाखून होंगे, उससे नोच रहे थे अपना। दुनिया में गीबत करने वाले अल्लाह के रसूल सल्लम को क्या दिखाया कि तांबे के नाखून थे और अपने गाल नोच रहे थे, ये हो जाएगा अवल, तो हम गुनाहगार होंगे क्योंकि हमने उनकी गीबत की। अब हो गया, उसको मट्टी डाल दें, उनको माफ़ कर दें, भाई बशरी कमजोरियाँ इंसान ही करेगा ना, और इस दुनिया में या शहर है या खैर है, आपको कुछ भी खैर तो मिलेगा नहीं, परफेक्ट ज़िंदगी तो यहाँ मिलेगी ही नहीं, बल्कि आपके अमल से दूसरा भी अच्छा हो जाएगा, दिन की तरफ आ जाएगा कि ये तो, और दिल से ये नहीं। हाँ, कुछ लोग कहते हैं हाँ हमने माफ़ तो कर दिया लेकिन हम भूलते नहीं, तो भाई आपने कैसे माफ़ किया, आप भूले नहीं तो आपने क्या माफ़ किया, है ना, ऐसा सुना है कभी, ऐसा सुना है, लेकिन वो तो मुझे ऐसा जख्म दिल में से बात जाती तो आपने क्या माफ़ किया, सही माफ़ तो यही करना है ना। तो औलाद से अब फ़ायदा उठाए, हमारी जो गुजर गई गुजर गई, ठीक है, बोलते हैं ना, बोलते हैं, हाँ भूलेंगे नहीं, लेकिन तो लाइलमी है ना, अब हम तो कुरान के स्टूडेंट हैं, तीन तीन चार चार क्लासेस ले, हम तो अब लाइलमी में नहीं ना, हम तो अब वही ये आयतों को लेके बैठते हैं, और हम भाग नहीं रहे, भाग इसलिए नहीं रहे कि अभी हो जाती चार आयतें, जल्दी जल्दी पढ़ते तर्जुमा करते, बस बस बात ऐसी रहती, भूलना चाहे भी तो भूलते रहे, वो तो है, हम माफ कर दिए लेकिन वही तो है, दिली को तो मारना है, नफसानी ख्वाहिशातों को तो उसका उसको काट देना है, दिल में बुरा भी लग रहा लेकिन आप उनके भला भी अच्छा कर रहे हैं, अमल में भलाई है उनके, उनका अच्छा चाह रहे उतना चाह रहे, मगर ये याद रहता है इंसान ने दिल दुखाया था क्योंकि ये होता है अमल में, मगर नुकसान नहीं है, हाँ। उनको नुकसान पहुंचा रहे, उनकी खुशी में जल रहे, वो सब नहीं है ना, गुस्सा आ जाता है ना, गुस्सा आता है, एक नेचुरल चीज है कि इसने दिल दुखाया था, मगर उनके लिए नुकसान कभी भी नहीं है दिल का, हाँ तो वो हाँ, और आहिस्ते आहिस्ते उसको, क्योंकि बशरी कमजोरी है, हम परफेक्ट नहीं है, हम फरिश्ते नहीं है, हम पैगंबरों तो बहुत ही, हम तो उनके दस्ते पाको भी नहीं है, लेकिन ये कि जैसे नमाज में शैतान हमें खिंजीब जो आके चूल्हे में ध्यान, बच्चों में ध्यान, उसमें ध्यान, और वो भूली भूली बातें याद दिलाता है, तो खेच जो नहीं जिंदगी में नहीं तो खेच खेच के लाना है ना, इसी तरह यही तो है नफ्स के कंट्रोल करना, यही तो है कि क्या है कि पहलवान वो नहीं जो दूसरे को पछाड़ दे, और वो जो बंदा होता है वो रेलिंग बंदी होती है, पछाड़ देता है, वो कामयाब हो जाता है, उसको ट्रॉफी मिलती है, तो वो नहीं है पहलवान, पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त कंट्रोल रखे, ऐसी चीज़ों को हम कंट्रोल करें, ठीक है ना, तो इसके लिए अपने नफ्स को मानना है, बहुत ज़्यादा जहद और कोशिश करनी, सही करनी, सही जो साथ सही फॉर्मर सही, इसीलिए आता है ना दौड़ना, उसमें दौड़ना है, नेकियों की तरफ दौड़ना है। तो अगर अच्छा आप कोई रिश्तेदार जो है तो क्या है कि माँ अपनी तरफ खींचती है, बाप अपनी तरफ खींचता है, तो माँ बाप का हक है कि माँ बाप क्या कहते हैं कि इस तरह अगर करेंगे ना तो सबसे बड़ा फासिक इस तरह हम हो जाते हैं, सबसे बड़ा फासिक है जो इस तरह के रिश्ते काटे, माँ से बाप के कहने पे माँ से कता ताल्लुक करे, माँ के कहने पे बाप से बुरा सलूक करे, तो खून के रिश्ते इस तरह काट देते हैं और ये फिस्क है, इसको अल्लाह ताला ने कहा कि फासिक है। कोई रिश्तेदार समझाता है तो हम कहते हैं भाई तुम नसीहत मत करो, ठीक है ना, कि भाई अपने माँ बाप से जोड़ लो, रिश्तेदारी जोड़ लो, या भाई से बात कर लो, रिश्ते आते हैं ना बार दफ़ा, कोई बड़ा भी हमें समझा रहा होता है या आपस के भाई बहन, तो हम कहते हैं भाई तुम तो बहुत इंटरफेयर करते हो मेरे मामलात में, मेरी प्राइवेट लाइफ में बोलते हो, तुम्हारा बड़ा इंटरफेरेंस है, कहते हैं ना भाई ये बहुत इंटरफेयर करते हैं, मेरी मर्ज़ी मेरी लाइफ, ये कौन इंटरफेरेंस करने वाला हो गया, ये होता है ना, ये भी हम सुनते हैं ना अल्फाज,
तो अब ये है कि माँ बाप का कोई भी रिश्ता हो तो हमें जो है ना ऐसी बातें नहीं करनी है, और कोई कर भी रहा है तो उसको हम बताएं। अच्छा, फिर क्या होता है कि एक ये चीज़ भी बहुत चली कि अमीर भाई बहन होते हैं तो गरीब भाई बहनों से मिलना नहीं चाहते। ये सब मानवीय कमजोरियाँ हैं ना, मानवीय हिस्सी फसाद है। अब ये मानवीय फसाद इसी तो एनवायरमेंटल में हो गया, समंदर में हो गया, खुश्की में हो गया, बर में हो गया, तरी में हो गया, ठीक है। अब ये मानवीय जो हम इंसान इंसान से करता है ना, तो क्या होता है कि अब कोई डिप्लोमेट होते हैं या बहुत बड़ा बिजनेस होता है, बड़े हाउसेज होते हैं, बहुत ज़्यादा गाड़ी होती है, अब उस लेवल के लोग आने लगते हैं घर में, तो हम कहते हैं कि ये मेरी बहन या भाई तो कपड़े भी इसके पास अच्छे नहीं हैं, ये तो गरीब है। तो ये भी होता है, ऐसा है ना, उससे मिलना पसंद नहीं करते ऐसे गरीब रिश्तेदारों से। शायद अगर मेरे खानदान की मिसाल है, एक भाई बहुत अमीर और बच्चे भी बहुत देखें सुने, और एक भाई गरीब है और फिर बच्चे भी ऐसे, तो दोनों घर आमने सामने, वो हमेशा अपनी खिड़की बंद रखती है। देखें ये होता है, ये है, ये मेरे अपने खानदान, देखें ये सच्चे वाकयात मिलेंगे आपको। देखो ऐसा है कि अब मेरे अगर कोई डिप्लोमेट कोई मेरा दोस्त कहेगा तुम्हारा घर कहाँ है, वो कह देगा कि मैं जो है इस इलाके में नहीं, आपके पोश इलाके कौन से इंडिया के बताएं? चले वो रह रहा है उसमें, अब वो दूसरा वाले के पास तो इतना पैसा नहीं, वो दूसरे में चाहे उसका अपना जाती घर हो। तो कुछ चीजें स्टेटस सिंबल होते हैं, जगह, गाड़ियां, वो छोटी गाड़ी में आया है, मतलब बहुत अभी फकीर लकीर भी नहीं, उतना तो है, गाड़ी भी है, घर भी है, मतलब आपसे छोटे लेवल में है ना, ये भी हो रहा है। या एक तो बहुत ही है कि गाड़ी भी नहीं, बस टैक्सी से चलाया है। तो अगर मेरे दोस्त लोग पूछ लेंगे तो स्टेटस सिंबल तो है नहीं, वो क्या जवाब देगा कि मेरे पास तो ये गाड़ी नहीं, मेरे पास तो वो नहीं, होता है ऐसा है। देखिए ये मिसाल बता रही है, ऐसा बहुत है, ऐसा बहुत है ना, ऐसा बहुत है। पहले तो वसीयत करें कि पहले कोई भी दुनिया का फंक्शन तुम अपने घर में करो, छोटा बड़ा, पहले गरीब को पूछो, उसके बाद उनको पहले खाना खिलाओ, फिर उसके बाद अपने घर में कोई भी फंक्शन। देखिए ये है ना, जोड़ के गए ना आपको, सदका जारिया के काम करके गए ना, अपने लिए सदका जा, ऐसे वालदैन जो तो हमें हैं भी करते भी हम लोग, तो अल्लाह ने शऊर दिया और अल्लाह ताला जो गलतियां हैं वो माफ़ कर दें, जो गलती होगी अनजाने में, और अब हम आयतें पढ़ते हैं तो हम कोशिश अल्लाह ताला हमें अमल करवा दें। अच्छा फिर क्या होता है, एक और भी होता है कि मैं फला रिश्तेदार के घर नहीं जाऊंगी, वो तो मुझ पे तावीज़ गंडे कर देते हैं या मेरे घर में जादू डाल देते हैं, ये गई ना घर से तो बीमारियाँ आ गई, घर में फसाद हो गया, झगड़े हो गए, ये बेकार के वहम करते हैं ना हम कि तावीज़ गंडे करते हैं। या ये है कि मेरी फला देवरानी है ना, वो तो मुझ पे जो है ना दम कर देती, फूंकती है, तो मैं ना मेरे शौहर को ना मेरे उसके भाई के घर नहीं जाने दूंगी, या उसकी माँ है ना मेरी सास फूंकती है तो नहीं जाने, या सास कहेगी कि वो बहू है ना फूंकती है तो मैं उसके घर नहीं जाने दूंगी, ये है, ऐसा होता है। या नन भावज या भाई बहन, या बहुत दोस्तों में बहुत ज़्यादा दोस्तियाँ भी होती हैं भाई बहनों की तरह कि फला तो दम करते हैं, फला तो फूंकते हैं, खाने में ही ना कुछ मिला दे तो मेरे बेटे को नहीं जाने दूंगी ना, वो तो फूफी का ही हो जाएगा। या मेरी बहन है ना बहुत ज़्यादा अपनी बेटी से शादी करना चाह रही ना, तो मैं तो फला जगह कर रही हूँ ना, तो उसको जादू ही ना कर दे, होता है भाई बहनों से भी हो जाता है ससुराल। तो ये क्या था, वसवसे जिसकी कोई हकीकत ही नहीं है, ये बदगुमानी है शैतान की तरफ से। और बहुत सारे बदगुमानियाँ जो होते हैं क्या होते हैं, गुनाह होते हैं, ये आयत है कि बहुत ज़्यादा जन जो होते हैं, जन कहते हैं ये क्या होता है, ये गुनाह होते हैं, उसके दिमाग में है ही नहीं और आपने बदगुमानियाँ पैदा कर ली, तो ये वसवसे हैं जिसकी कोई हकीकत नहीं, शैतान की तरफ से होते हैं, ये अल्लाह की नाफरमानी है, ठीक है ना। अच्छा अब क्या होता है, कुछ लोगों से अगर आप पूछें ना, शादी हो गई बच्चे नहीं हो रहे, तो एक दफ़ा पूछ लिया, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, मैं तो अब इससे मिलूंगी नहीं, बार बार मुझसे पूछती कि बच्चे नहीं हुए, तुम्हारी औलाद नहीं है, अब मैं फला खाला से फला आंटी से मिलना छोड़ दूंगी, ये भी बच्चे बुरा मान जाते हैं, ये भी होता है, तो अब हम ताल्लुक छोड़ देते हैं। तो यानी कोई भी वजह निकाल लेते हैं रिश्तेदारी तोड़ने के लिए, कोई भी वजह निकाल लेते हैं, तो हमें भी ना बाद लोगों की चिढ़ के सवाल होते, नहीं करना चाहिए वैसे, करना भी नहीं चाहिए, करना नहीं, क्या प्रॉब्लम है, हमें नहीं पता कितने इलाज करके वो खड़ी हुई है, नहीं बुलाना चाहिए ना, तो नहीं करना चाहिए। तो आप बताएं इनमें से क्या और खराबियाँ, यही है मुझे जो जो थी मैंने, और क्या क्या हम मानवीय खराबी हम किस तरह रिश्ते बिगाड़ते हैं, कंपैरिजन करना, कंपैरिजन, यस शी इज करेक्ट, कंपैरिजन भी बहुत होता है जी, बिल्कुल, बहू अच्छी है, ये अच्छी नहीं, हाँ, है, या घर में चार पांच बहू है, हस्बैंड ने ये दिलाया आपने नहीं किया, हम यूजुअली करती, बिल्कुल ये भी फसाद करती, अब उन्होंने लाए तो प्यार से छोटा सा ही गिफ्ट से, चलो हाँ, से तो लेकर आए, लेकिन उसका वैल्यू ही कम कर देते, वो दूसरों की अच्छी चीज करेगी, बिल्कुल, तो वो नहीं होगा, वक्त आएगा तो तुम्हें भी वो मिलेगा, मिलेगा, जरूरी नहीं है, इम्पोर्टेंट ये है कि इंसान ने ख्याल करके लेकर आए, बिल्कुल। अच्छा हमारे पास कितना वक्त है, अभी हम वो भी कर लेना, तजवीद का टाइम हम कर लेते हैं, ठीक है। तो वयख्तऊना मा अमर अल्लाह बे अयूसला वयुसिदुना फिलर, अल्लाह से
تعلق توڑتے ہیں, بندوں سے تعلق توڑ دیا تو رزلٹ کیا ہوا, فساد آ گیا اور یہ ہے کہ وہ نقصان اٹھانے والے میں سے ہو گئے, لوزرز ہو گئے. دنیا میں کتنے بھی سکسیزفل ہوں, دنیا کو کتنا بھی ایکسل کر لیں, لیکن اگر اپنے آپ کو کتنا بھی سکسیزفل سمجھیں, اگر یہ گناہ شامل ہے, کون سا گناہ, اللہ سے کیے وعدے توڑے, قاطع رحم ہے, رشتہ داریاں توڑی, تو کیا ہوگا, تو فساد ہوگا اور ایسا شخص وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا, نہ دنیا میں نہ آخرت میں. تو خاسرون ہوگا, اللہ سے تعلق نہیں تو خوش نہیں رہ سکتا, انسانوں سے تعلق نہیں تو وہ لوزر ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ہماری دنیا میں لوزر کسی اور کو کہتے ہیں کہ دنیاوی فائدے نہ ہو, مال نہ ہو, دولت نہ ہو, وہ نہ ہو, شہرت نہ ہو, بڑے گھر نہ ہو, گاڑی نہ ہو. ٹھیک ہے, تو یہ ہماری آیت بھی ماشاء ان شاء اللہ ختم ہو گئی الحمدللہ, وقت پہ ہو گئی. تو کتنی دیر کا ٹائم ہے آپ لوگوں کے پاس اس کے لیے؟ 20-25 دن میں ہمارا ہو جائے گا انشاءاللہ. تو ہم دوسرا سیشن شروع کرتے ہیں, آن لائن بھی دوبارہ جاتے ہیں. واخر و دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. آیت سن لے کہ کیا سمجھ میں آیا. چلے اب آپ مجھے جو ہے حصے بتائیں, کم فساد کیا کیا ہے.